अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़। इमरान खान की गिरफ्तारी की खबर मिली है और चलेंगे साउथ अफ्रीका। प्रोग्राम है आपकी आवाज़। मैडम से पूछेंगे कि वो इस गिरफ्तारी को किस नज़र से देख रही हैं और तोशा खाना केस को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं देखें जी, आज का दिन जो है ना, वो स्याह दिन है मेरे नज़दीक, और हर वो दिन स्याह दिन है जो तासुब के नज़रिए में इमरान खान के खिलाफ जो भी फैसले दिए जाते हैं, वो हर दिन स्याह दिन है। हुँ, देखें, उसके जो गवाहान है 4 उसने जो पेश किए, उसे सुना भी नहीं गया हुँ, और इतनी जल्दी में फैसला दिया गया, जिसकी कोई मैं पाकिस्तान की तारीख में पहली बार देख रही हूँ इतना फास्ट तरीन जो इंसाफ है वो आता हुआ। हुँ, यही इंसाफ अगर पीडीएम की जमातों को भी मिला होता तो हम मान लेते कि ये इंसाफ हुआ है। लेकिन मैं और जितने भी हम ओवरसीज हैं, जितने भी पाकिस्तान के मुहिब वतन हैं और जितने भी इमरान खान के सपोर्टर हैं, वो सब इस जो फैसले को नामंजूर करते हैं हुँ। और हम इसकी कोई हमें मंजूर नहीं है ये फैसला। ये बहुत गलत फैसला दिया गया है और एडिशनल जो कोर्ट होती है उसको तो नाअहल करने का इख्तियार है ही नहीं। हुँ, ये इसने किस सिलसिले में इसको 5 साल के लिए नाअहल किया है। तोशा खाना केस एक निहायत ही बोगस और अलकादर यूनिवर्सिटी का जो केस है वो इंतहाई बोगस केस है। ये दोनों केस जो हैं ये तासुब के में दिए गए हैं इन्होंने, और असल में तो निशाना इमरान खान है हुँ, और अलकादर, और ये जो तोशा खाना है ये तो एक बहाना है ये केस। जी। निशाना तो असल में इमरान खान है। ये ख्वाहिश थी मरियम सफदर की और नवाज शरीफ की, और बहुत ही मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि हमारा मुल्क इन 2 लोगों के ऊपर चल रहा है और हमारी एस्टेब्लिशमेंट इनका साथ दे के मुल्क को तबाह कर रही है। हुँ, इतना इंतहाई हम लोग गुस्से में हैं और हम एहतजाज करते हैं, हम पुरअमन एहतजाज करते हैं, हम इस गिरफ्तारी को नामंजूर करते हैं और इस फैसले को भी नामंजूर करते हैं। जज हुमायूं दिलावर एक इंतहाई कंट्रोवर्शियल जज है हुँ, और ये इमरान खान के शुरू से खिलाफ था और इसकी पोस्टें भी हमने देखी हैं, सब कुछ। लेकिन क्या करें कि सारा सिस्टम जो है वो सिर्फ 2 लोगों के इशारों पर नाच रहा है और नंगा नाच रहा है, हुँ। और जज बिक गया, कलम बिक गया, हर इदारा बिक गया, हर इदारा गिर गया हमारी नजरों में। सिर्फ इमरान खान को गिराने के लिए हमारी नजरों में गिर गया, क्योंकि ये सब के सब नंगे हो गए हैं और ये बिल्कुल एक गलत फैसला दिया गया है और हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। ये अ, बिल्कुल एक गलत फैसला है। वो जो 7 साल की सजा जिसको हुई थी, वो तो कोर्ट से जमानत लेके बाहर चला गया बीमारी का बहाना करके, ठीक है, वो अच्छा रहा है, ठीक है। और इमरान खान बुरा है जो हर फैसला हर अपनी पेशी के ऊपर अदालत जाता है और हर अपने वो कोर्ट के सामने अपने आप को पेश करता है। ये किस कदर ये जुल्म है, हुँ, ये ज्यादती है, ये जुल्म है, और ये इनको सोचना चाहिए जो आज इक़्तिदार में बैठे हुए हैं, जो पावर में बैठे हुए हैं, ये इनको सोचना चाहिए कि ये क्या करें, हमें गिरेबानों में इनको झांकना चाहिए। आज ये जो कर रहे हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट करवा रही है और जो आज ये कर रहे हैं, कल इन्हीं के ऊपर आएगा। इनको बिल्कुल फ़िक्र नहीं करनी चाहिए कि हम बच जाएँगे। हुँ। कल यही वक़्त इनके ऊपर आएगा, हम इनका साथ नहीं देंगे। आज आता तड़-तड़ कर रहा था, बकवास कर रहा था कि ये 2 नंबर आदमी है और ये है और ये है। हाँ, वो 2 नंबर आदमी है क्योंकि वो बाहर नहीं भागा। हुँ, ठीक है? आप लोग सच्चे हैं क्योंकि आप लोग मुल्क छोड़ के भाग गए हैं। मैं आपको बताऊँ, ये सारी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी जो यहाँ पे हुकूमत करती थी बरे-सगीर में, वो चली गई, लेकिन वो अपने ये चेले छोड़ गई, हुँ, क्योंकि वो ईस्ट इंडिया कंपनी के भी यही सारे लक्षण थे कि वो हुकूमत तो बरे-सगीर में करते थे, लेकिन उनके सारे इंटरेस्ट, उनका इलाज, उनका मुआवजा, उनकी तालीम, उनका रिहाइश, उनकी प्रॉपर्टी सब ओवरसीज में था। यही ईस्ट इंडिया कंपनी के ये चेले हैं और ये उसी के नक्शे कदम पे चल रहे हैं। अफसोस जो है, आखिर में ये बात करना चाहती हूँ, अफसोस पर अफसोस और बहुत ही अफसोस का मुकाम ये है कि हमारा पाकिस्तान हम पाकिस्तानियों का नहीं है, हुँ। पाकिस्तानियों की हुकूमत नहीं है। खुदारा पाकिस्तानी अवाम अपनी आंखें खोले, हमारी हुकूमत नहीं है ये पाकिस्तान में। ये अच्छा, सारे ओवरसीज जो लोग हैं, जो गैर मुल्की एजेंट हैं, ये वो पाकिस्तान में हुकूमत कर रहे हैं। अच्छा ये बताइए बहुत कि ना मुझे आज अफ़सोस हुआ, मुझे दिली दुःख हुआ है इस नहीं मैम, फैसले का। अगर वो वाक़ई में इस चीज़ का मुर्तकिब होता तो उसको सज़ा होनी चाहिए थी।
ہم لوگ تو رول آف لا کی بات کرتے ہیں نا، ہمارا تو مین مقصد ہی یہی ہے کہ رول آف لا ہو. لیکن وہ جو 14 سال کی جو بچی ماری گئی، اس کو جج کی بیوی کو تو انہوں نے نہیں پکڑا، اس کو تو ضمانت گھر بیٹھے ہی اس کو مل گئی. دیکھیے نا انصافی ہے نا یہ. اچھا یہ بتائیے پھر کہ کہتے ہیں میں ایک دو سوال آپ سے کر لیتا ہوں. پہلا تو یہ کہ یہ تو خبر ہمارے پاس پہلے پہنچ چکی تھی کہ عمران خان کو 3 سال کی جیل ہوگی اور 5 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا جائے گا. یہ تو 3 دن سے خبر پہنچ چکی تھی جی کیونکہ اوپر سے یہ تو ہاں جی پرچی یہ جو تو تھی وہ. لکھا ہوا تھا فیصلہ، ہاں جی. یہ تو بس پڑھنے کی دیر تھی، یہ تو لکھا لکھایا آ گیا تھا فیصلہ. اچھا اس میں ایک چیز شامل کر لیں کہ عمران خان کو جیل میں یہ بھی خبر ہے کہ جان سے مارنے کی کوشش کی جائے گی، زہر دیا جائے گا، کیا کیا جائے گا یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. آپ سمجھتی کہ عوام دوبارہ سڑکوں پہ آئیں گی جس طرح انہوں نے دہشت پھیلائی ہوئی ہے عوام دیکھیں کو؟ یہ سارے جو مین لیڈرشپ ہے وہ تو ساری جیلوں میں ہے یا بھاگے میں اپنی جانیں بچانے کے لیے، عزتیں بچانے کے لیے. تو عوام اگر خود بخود نکل آئے تو اس کو کوئی منع تو نہیں کرے گا. اگر 5 لاکھ بھی لوگ نکل آئے تو کتنے لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈالیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ حالات اس قسم کے پیدا کر دیے گئے ہیں کہ عوام خود بخود نہیں نکلے گی باہر. عوام جو پاکستانی عوام ہے نا اس کو کوئی نہ کوئی لیڈ کرنے والا چاہیے، اور انہوں نے اس قسم کے حالات پیدا کر دیے ہیں کہ یہ عوام نکلے ہی نہ باہر. نہیں تو یہ حالات پہلے انہوں نے پیدا ہی اس لیے کیے تھے کہ یہ عوام کو ڈرا جی دیا جائے. بالکل. پہلے چیک کیا انہوں نے. یہ دیکھیں عمران خان الیکشن میں نہیں ہوگا تبھی الیکشن ہوں گے، یہ بات میں آپ کو پہلے بھی کہہ رہی تھی. کسی نہ کسی طریقے سے اس کو باہر کرنا ہے، پھر ہی الیکشن کروانے ہیں. اور یہ جو نواز شریف ہے اور یہ مریم صفدر ہے، یہ انہی کی وہاں پہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ یہ ابھی دیکھیں یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو نااہل کر دیتے نہیں ہیں. تو اپیل بھی تو ہو سکتی نا آگے میڈم، اپیل بھی تو کر سکتے ہیں نا. اپیل تو کریں گے، انہوں نے دائر کر دی ہے اپیل سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں اپیل کر دی ہے اور آج کی سنی جائے گی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان کو اگر یہ نااہل بھی کر دیتے ہیں تو پارٹی تو وہ پھر بھی چلائے گا، کہ مجھے نواز شریف نہیں چلا رہا، وہ تو اوورسیز میں بیٹھ کے لندن میں بیٹھ کے چلا رہا ہے. اب جو 5 لوگوں کے زیر نگران وزیر اعظم کے جو نام ہے اس کو بھیجے ہیں پروو کرنے کے لیے. دیکھیں ظلم کی انتہا ہے کہ نہیں. پھر ہم لوگ کچھ کہتے ہیں تو پھر کہتے ہیں یہ جو یوتھ والے ہیں یہ بولتے ہیں. وہ تو نااہل ہے لیکن وہ پاکستان کی جو سیکرٹ ہے ان کو وہ کیے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندرونی معاملات ہیں نا، لیکن ان کو باہر لے کے جایا جا رہا ہے. اب 5 نگران لوگوں کا فیصلہ میں سے وہ فیصلہ کرے گا کہ کون وزیر اعظم بنے گا. دیکھیں یہ زیادتی ہے کہ نہیں پاکستانی عوام کے اوپر. زیادتی تو 75 سال سے ہو رہی، مگر یہ عوام بھی تو جوتوں کے لائق ہے نا. عوام بھی تو جوتوں کے لائق ہے میرے خیال میں. عوام نے کون سا آج تک کبھی اپنے متعلق سوچا؟ یہ تو سیاست دانوں کے متعلق سوچتے رہتے سارا دن. جی بالکل. ابھی بھی وہ لوگ جو کہتے ہیں شیر ہے شیر ہے، مجھے افسوس ہے ان کے اوپر کہ ان کے جو ذہن ہے وہ کیسے ہیں. اچھا جو عدالتی نظام کی بات آپ نے کی، میری تو ہنسی نکل گئی تھی. کوئی عدالتی نظام یا آئین یا قانون پاکستان میں ہے؟ نہیں، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی انصاف نہیں ہے، کوئی عدالت نہیں ہے، کوئی جج نہیں. میں نے آپ کو کہا ہے نا کہ جج بھی کا قلم بھی کا. نہیں پر جج کی ویڈیو ان کے پاس تھی، انہوں نے کہا ٹریلر جاری تو کر دیا تھا کہ اگر اس نے فیصلہ نہ سنایا تو پوری ویڈیو اپلوڈ کریں گے ہم. بس افسوس کا مقام ہے نا. دیکھیں وہ ویڈیو تو اپلوڈ ہو ملک آپ نے خود ہی کہا تھا کہ آڈیو ویڈیو پہ چل رہا ہے یہ سارا. کون سا آئین، کون سا قانون؟ پورا ملک ہی آڈیو ویڈیو پہ چل رہا ہے. کاش عمران خان کے پاس بھی کسی کی کوئی آڈیو ویڈیو ہوتی، کاش تو یہ شاید ملک بچ جاتا. مجھے اس ملک کے بچنے کا کوئی نظر نہیں آ رہا. اب تو ماشاء اللہ جو ہے نا بدترین ماشاء اللہ وہ ہے. نہیں تو اب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے بعد یہ کیا کریں گے؟ اس کو گرفتار کریں گے، اس کو مارے مریں گے نہیں. ابھی بیچارے کی عمر کتنی ہو گئی ہے. ابھی دیکھیں نا 3 سال کے لیے اس کو سزا دی ہے، 5 سال وہ بعد میں کمپلین بھی نہیں کر سکتا. اب تو یہ اپیل ہوئی ہے، جو فیصلہ بڑی عدالت سے آئے گا اس کو ابھی ہم دیکھیں گے. نہیں نارمل تو اگر میں آپ کو بتاؤں تو صدر پاکستان سزا معاف کر سکتا ہے. رحمان ملک کی سزا زرداری نے معاف کی تھی، لیکن اور صدر پاکستان تو ابھی تک اس وقت تک رہے گا. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں جب تک کہ نئی اسمبلیاں نہیں بن جاتی، کیونکہ صدر پاکستان کو منتخب کرنے کے لیے صوبائی اسمبلی ہیں اور پھر جو مین جو اسمبلی ہے وفاق کی وہ
اس میں اس کی اکثریت چاہیے اچھا ہوتی ہے. کوئی 10 میرا 20 خیال بندوں سے یہ نہیں ہے، ہم منتخب کر سکتے صدر. میرا خیال ہے کہ عمران خان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا. اگر تو پبلک سڑکوں پہ آئی، پرامن احتجاج کیا، روڈ بلاک کر دیے تو ضمانت ہو جائے گی. اگر پبلک نہ آئی تو پھر ضمانت نہیں ہوگی. یہ دوبارہ دوسرا آج جی کل انہوں نے اس لیے فیصلہ نہیں سنایا کہ ہفتہ اتوار چلے، تھوڑا ٹائم ہوتا ہے ہفتے کو تو اپیل نہ ہو اور اتوار کو بھی یہ رہے تو پھر پیر کو جا کے پھر اس کے بعد چھٹیاں ہیں گرمیوں کی اور یہ ہے اور وہ ہے اور اتوار والے دن بھی عدالتیں کھلوا کے فیصلے مانا یہ پبلک پہ ہے. اب اس وقت میرے خیال میں پبلک پہ ہے سارا کچھ. اگر تو وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان جی کو ضمانت ملے ہاں اور وہ رہا ہو جائے تو یہ تو ان کو عوام، نکلنا چاہیے باہر. ہاں جی، ہاں ان کو پرامن احتجاج کرنا چاہیے، پرامن توڑ پھوڑ احتجاج بھی کرنا کرنی چاہیے. یہ حق ہے ہمارا. چلے، بہت شکریہ. جی ناظرین، پروگرام آپ کی آواز میں اگر آپ بھی حصہ لینا چاہیں، اسکرین پہ نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے. مگر بزدل قوم ہے، یہ میں نے کافی دن سے نمبر لگایا ہوا تھا اوپر. لوگ بزدل ہیں، ڈرتے بہت ہیں، اتنا خوف پیدا ہوا ہے. ادھر بھی ملتی ہے مجھے، وہ بھی اتنے بزدل ہیں، وہ مجھے بھی ڈراتے رہتے ہیں. قوم جو بزدل ہوتی ہے وہ غلام رہتی ہے، غلامی ان کے مقدر میں رہتی ہے، غربت ان کے مقدر میں رہتی ہے. میں کئی دفعہ ادھر کئی لوگوں کو ملتا ہوں تو ہوئی بس ایسے ہی ڈر پیدا ہوا. یورپ میں آ کے بھی ڈرے ہوئے. ہمارے چینل کو سبسکرائب پہ جڑے رہیں ہمارے ساتھ.